बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, आप सभी लोगों को बखूबी मालूम होगा, हम सबको गमगीन कर देने वाली ये खबर लगभग आप लोगों तक पहुंच ही चुकी होगी। इस्लाम के दाई और मुबल्लिग इस्लाम हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को मदरसे और मस्जिदों के लिए आने वाले विदेशी फंडिंग को ज़बरन धर्म परिवर्तन में खर्च करने के झूठे मामले में पिछले दिनों मेरठ से गिरफ्तार किया गया है। जब ये बात हम लोगों तक पहुंची तो हम सब लोगों में गम उमड़ना शुरू हो गया, और जाहिर में ऐसा है भी कि हजरत पर इस तरह के बेबुनियादी इल्ज़ाम लगाना ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब बहुत ही ज़्यादा नेक और इज़्ज़तदार शख्सियत हैं, जो लोगों के भले के लिए सोचते हैं और किसी पर भी जुल्म और अत्याचार करने और गलत कदम उठाने के बारे में हजरत सोचें, ऐसा हजरत जी की शान और ज़ात के लिए मुश्किल ही नहीं है बल्कि नामुमकिन है। नाज़रीन, हमारे पास लोगों की तरफ से खबरें आई, लोगों के पैगाम आए कि मुश्किल की इस घड़ी में हम अपने इस दीनदार रहबर के लिए, जो हर वक्त लोगों के फ़ायदे की फिक्र में लगा रहता है, क्या कर सकते हैं। तो हमने सोचा कि एक सच्चा मुसलमान होने के नाते हम पर भी हजरत जी की कुछ जिम्मेदारियां बनती हैं। तो हम अपने इस चैनल के जरिए से आप सब लोगों को, और साथ ही साथ जिन लोगों ने हमसे सवाल किया था कि हजरत मौलाना के लिए क्या किया जाए, उन लोगों तक भी ये पैगाम पहुंचाना चाहेंगे कि हम सब जिस एतबार से भी मौलाना की रिहाई के लिए कानून के दायरे में रहकर जो कुछ भी कर सकते हैं वो करें। हम अपने चैनल के जरिए से मौलाना की रिहाई के लिए जो कुछ हमसे बन पा रहा है कर रहे हैं। इसी तरह हमारे तमाम भाई बहन अपनी वुसअत और हैसियत के मुताबिक हजरत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब की रिहाई के लिए जो कुछ भी बन सकता है करें। जो टीचर्स हजरात हैं वो अपनी लाइन के एतबार से मौलाना की रिहाई की तदबीरें सोचें, और जो लोग लॉयर्स हैं वो अपनी काबिलियत के दम पर कानून के रूल्स का लिहाज करते हुए मौलाना की रिहाई के लिए दिलो जान से मैदान में उतर जाएं। जो रिपोर्टर्स हैं वो अपनी मीडिया के जरिए से लोगों की सही बात की तरफ नुमाइंदगी करें और लोगों तक सच बात पहुंचाएं। जो आम लोग हैं वो आंदोलन की अगर जरूरत पेश आए तो आंदोलन करें, साथ ही साथ अमली एतबार से अपने आप को मजबूत रखें। अल्लाह पाक से अपना ताल्लुक इस मुश्किल घड़ी में बहुत ज्यादा जोड़ कर रखें। अपने नफ्स का जायजा लें, गुनाहों के कामों से अपने नफ्स को रोकें। हर फर्ज नमाज के बाद, क्योंकि दुआ की कबूलियत का बेहतरीन वक्त होता है, इसलिए अपने दिलो दिमाग को जाहिर रखकर सच्चे दिल से अल्लाह पाक के सामने गिड़गिड़ाएं और अल्लाह पाक से हजरत की भलाई, हजरत की हिफाजत और बाइज्जत बरी की दुआ करें। तहज्जुद में उठकर अल्लाह पाक के सामने अपने हाथ आजिज़ी से फैलाएं और अल्लाह से रो रो कर हजरत की बहुत जल्द से जल्द बाइज्जत रिहाई के लिए दुआ करें, क्योंकि तहज्जुद के वक्त की गई जायज दुआ को अल्लाह ताला रद्द नहीं करता। वो अपने बंदों की तहज्जुद में की गई दुआ को वापस लौटाने में शर्माता है, और उस दुआ को जो बंदे ने उससे तहज्जुद में उठकर मांगी थी कबूलियत के दरवाजे तक जरूर पहुंचाता है। इसी के साथ साथ हजरत के लिए इस्तिग़फ़ार का कसरत से एहतमाम करें, यानी बहुत ज्यादा इस्तिग़फ़ार करें, सदका करें, क्योंकि सदका मुसीबतों और आफतों को टालता है। जाहिर है कि मौलाना को इस तरह के झूठे केस में फंसाना हम सब के लिए भी एक मुश्किल की घड़ी है, जिसको टालने में हर मुमकिन कोशिश को अपनाने के साथ साथ दुआएं और सदका अल्लाह पाक की तरफ से अता किया हुआ एक बेहतरीन हथियार है। इसी के साथ साथ हजरत के लिए नफली रोजे का एहतमाम करें, क्योंकि अगर हमें कोई परेशानी पेश आती है तो हम फौरन ही अल्लाह पाक को मनाने के लिए रोजों का सहारा लेते हैं। अल्लाह को रोजे बहुत पसंद है। हदीस पाक में है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि रोजे का बदला मैं खुद हूँ। रोजे इस मुश्किल वक्त को टालने के लिए बेहतरीन जरिया है। नाजरीन, हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारा इस तरह का मामला सिर्फ मौलाना ही के लिए नहीं, बल्कि जो भी सच्चाई और हक के साथ है, वो किसी भी मजहब को मानने वाला हो, किसी भी जाति या धर्म से ताल्लुक रखता हो, हक की आवाज लड़ने वाले हर उस शख्स के लिए हमारा तर्ज अमल यही होना चाहिए, क्योंकि यहाँ तो जो हक बोलता है, चाहे वो मुसलमान हो या हिंदू, उसकी आवाज को दबा दिया जाता है, उसको या तो बिल्कुल खत्म कर दिया जाता है या फिर लोगों की निगाहों से बहुत दूर यानी जेल की काल कोठरी में डाल दिया जाता है। पर हम पीछे हटने वालों में से नहीं हैं। हम हर उस शख्स के साथ हैं
جو حق پر ہو۔ اس وقت ہمت بالکل نہیں ہارنی ہے، بلکہ آزمائش کی اس کٹھن گھڑی میں ہمت سے کام لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ حالات جو اکثر اللہ کے نیک بندوں پر وقتاً فوقتاً یعنی اکثر آتے رہتے ہیں۔ آپ اپنی پچھلی پوری اسلامک ہسٹری پر نظر ڈال لیجئے، جو بھی اللہ کا زیادہ قریبی ہوگا اس کے ساتھ اللہ پاک کی اتنی ہی زیادہ آزمائشیں ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی، اتنے ہی کڑے حالات اس پر آتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اللہ کے جتنے بھی پیغمبر اس دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک آئے ہیں، سب کے سب اللہ کے بہت قریبی اور محبوب بندے تھے، پر سب پر بڑے بڑے حالات آئے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہی دیکھ لیجئے کہ ان کی پیدائش کے فوراً ہی بعد اللہ پاک نے ان کی والدہ کی کتنی سخت آزمائش کی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی کتنی بھاری آزمائش ہوئی کہ ان نیک خواتین پر خود ان کی بستی والوں نے نعوذ باللہ زنا جیسے بدترین گناہ کی تہمت لگائی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وقت کے بادشاہ نمرود نے دہکتی ہوئی خوب اونچی لمبی چوڑی آگ میں ڈلوا دیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ پاک نے کتنی بڑی بیماری میں ڈال دیا تھا کہ ان کے پورے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے، جس کی وجہ سے ان کے سارے قبیلے کے لوگ ان سے گھن کھانے لگے تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو اللہ پاک نے ان کے سب سے چہیتے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام سے ایک لمبی مدت تک جدا رکھا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق یعنی سچا اور امین یعنی امانت دار کہنے والے ان کے ملک کے لوگوں نے ایک اللہ کی توحید کی دعوت دینے کی وجہ سے ان کو انہی کے شہر سے نکلنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اور دوستو، یہ سب لوگ اللہ پر اپنا مضبوط ایمان رکھتے تھے، یہ بالکل بھی مایوس نہیں ہوئے، ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھے۔ انہیں اس بات کا پکا یقین تھا کہ اللہ پاک کی آزمائش کے بعد ضرور اللہ پاک کی مدد آئے گی، اور ایسا ہی ہوا۔ اللہ پاک نے اس چھوٹے سے موسیٰ کو اس کی والدہ کے پاس واپس لوٹایا، جس نے اس کو صندوق میں رکھ کر دریا میں بہا دیا تھا۔ حضرت مریم کی پاکیزگی کو چھوٹے سے گود میں لیٹے ہوئے بچے کو بولتی عطا کی، پھر اس نے ایسی صفائی پیش کی کہ وہ رہتی دنیا تک کے لیے مثال بن گئی۔ آپ نظر ڈالیے ہسٹری پر، جو آگ منٹوں سیکنڈوں میں انسانی جسم کو راکھ بنا کر رکھ دیتی ہے، اس دہکتی ہوئی آگ کو اللہ پاک نے اپنے خلیل یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گل گلزار بنا دیا، اور جو مرض حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے گھن کھانے کی وجہ بن رہا تھا، اللہ پاک نے ان کو اس بیماری سے شفا دے کر بعد میں ان کی صحت اور اولاد میں اتنی برکت دی کہ جو آگے تک کے لیے ایک مثال بن گئی۔ اب غور کر لیجئے ہسٹری پر، حضرت یعقوب نے اپنے جس بیٹے کو دل و جان سے چاہا تھا، ان کے صبر کی بنیاد پر ان کا وہی بیٹا کچھ مدت کے بعد پہلے سے بہت اچھے حالات میں ان کے پاس لوٹا دیا گیا۔ ساتھ ہی ساتھ ان کی کھوئی ہوئی آنکھوں کی روشنی بھی اللہ پاک نے ان کے اس بیٹے کے کرتے کے ذریعے ان کو واپس کر دی۔ بھائیوں اور بہنوں، آپ غور کر لیجئے، تمام نبیوں کے سردار یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات پر جن لوگوں نے ان کو ملک سے نکالا، اللہ پاک نے ان سے بہتر لوگوں کے بیچ اپنے پیارے حبیب کو عزت اور بلند کے مقام پر پہنچا دیا، اور وہ پیارے لوگ آپ کے ایک اشارے پر اپنی جان تک نچھاور کرنے والے بن گئے۔ اور دوستو، یہ سب حالات اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ہمیں نا امید بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ نا امیدی کفر ہے۔ اللہ پاک کی رحمت سے مایوس ہو جانا ہم مومنوں کی شان نہیں ہے، اور ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بھی نہیں بیٹھنا ہے، بلکہ حضرت مولانا کی رہائی کے لیے قانونی اور مذہبی اعتبار سے ہم سب لوگ جو بھی کوششیں اپنی حیثیت کے مطابق کر سکتے ہیں وہ کریں، کیونکہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ تمام مسلمان بھائی بہن آپس میں ایک جسم کی طرح ہیں، یعنی جس طرح جسم کے کسی بھی ایک حصے کو اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو پورا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے، اسی طرح ہمیں بھی مولانا کی اس بلا وجہ گرفتاری پر افسوس کرنا ہے، اور دن میں ان کی رہائی کے لیے اپنی حیثیت کے مطابق قانونی کارروائی کرنی ہے، اور رات کو اللہ کے سامنے رو رو کر ان کی باعزت رہائی کے لیے دعا مانگنی ہے، کیونکہ دوستو، جھوٹ کتنا بھی زیادہ خوبصورت کیوں نہ ہو، وہ سچ کے رنگ کو پھیکا نہیں کر سکتا۔ جھوٹ کی رفتار بھلے ہی بہت تیز کیوں نہ ہو، لیکن وہ کبھی بھی سچ پر فتح نہیں پا سکتا۔ ایک نہ ایک دن سچ سب کے سامنے آ کر ہی رہتا ہے، اور جھوٹ خاک میں مل کر رہتا ہے، کیونکہ یہ قرآنی فیصلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
جس کا ترجمہ یہ ہے کہ سچ سامنے آ کر رہتا ہے اور باطل کا منہ کالا ہو کر رہتا ہے۔ اور دوستو، ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہم سب کا یقین ہے کہ دنیا کی ہر چیز جھوٹی ہو سکتی ہے، لیکن قرآن کا فیصلہ ہمیشہ اٹل اور سچ رہے گا۔ اس کے سچے ہونے میں ہمیں کہیں سے کہیں تک کوئی شک کی گنجائش نہیں۔ تو دوستو، آخر میں جاتے ہوئے ہم پھر یہی کہیں گے کہ ہمت نہ ہاریں، اللہ کی ذات پر پورا یقین رکھیں، حالات سے بالکل بھی مایوس نہ ہوں۔ اور یہ کوئی نئے حالات ہم پر نہیں آئے ہیں، مسلمانوں پر اس سے پہلے بھی اس طرح کے بڑے بڑے حالات آتے رہے ہیں۔ ان حالات میں گھبرانا نہیں ہے، بلکہ ڈٹ کر ان حالات کا سامنا کرنا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے مسلمان کو بھیجا ہی اسی لیے ہے کہ وہ حالات کو بدلے۔ اس لیے اللہ پاک سے اپنے تعلق کو مضبوط رکھنے کی ضرورت ہے، اور ہمت سے کام لینے کے ساتھ ساتھ ظاہری تدبیریں اختیار کرنا بھی ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ جاتے جاتے ہم حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب کے لیے اللہ پاک سے سچے دل سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک حضرت جی کو جلد سے جلد باعزت بری فرمائے، اور تا حیات حضرت کی ہر طرح کی پریشانی اور بلا وجہ کی بدنامی سے حفاظت فرمائے، آمین۔ چلیے دوستو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔